ابن المبارك رحمه الله کہتے ہیں لا اعلم بعد النبوة درجة افضل من بث العلم، کہ نبوت کے بعد علم نشر کرنے سے بہتر کوئی دوسرا عمل افضل نہیں ہے. اور ابن الجوزی رحمه الله کہتے ہیں من احب الا ينقطع عمله بعد موته فلينشر العلم، جو یہ چاہتا ہے اور پسند کرتا ہے کہ مرنے کے بعد بھی اس کا ثواب جاری اور باقی رہے، منقطع نہ ہو، تو وہ علم پھیلاتا رہے، دوسروں کو سکھاتا رہے.